سور کمیز پکاڑ کا ما خلی ونے کا آل سور کمیز پکاڑ کا ما خلی ونے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا آل سور کمیز پکاڑ کا ما خلی ونے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا چیخلی ڈیرا نزولی دامنم چیخلی ڈیرا نزولی استاد دی وی قسم چ ما پمینا پلا لے کا استاد دی وی قسم چ ما پمینا پلا لے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا اگلا تور کمیز پکاڑ کا ما خلی ونے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا زڑ گئے دا مجبور مجبور زڑ گئے روغ میں کرن زور زڑ گئے دا مجبور مجبور زڑ گئے دے دا پارا روغ دا غزما زخمی زڑ گئے کا دے دا پارا روغ دا غزما زخمی زڑ گئے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا اگلا تور کمیز پکاڑ کا ما خلی ونے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا نور تچیو خاندی اور باپا ما بلشی ما دغاڑی ہر کاؤ غماز پردے پردے کا ما دغاڑی ہر کاؤ غماز پردے پردے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا اگلا تور کمیز پکاڑ کا ما خلی ونے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا اگلا تور کمیز پکاڑ کا ما خلی ونے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا مرمشی جنے مرد پوزی می خکے کا